Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. शो में मेरे से बात करने का तरीका कार ये है कि स्क्रीन के ऊपर आप एक नंबर देख रहे हैं। इस नंबर पे आप मुझे कॉल करेंगे। कॉल करने के साथ साथ आपने मुझे अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ और सिटी ऑफ बर्थ, ये 4 चीज़ें आप मुझे नोट करवाएंगे और इंशाल्लाह ताला मैं आप लोगों को उसका जवाब दूंगा। इसके साथ आपने करना ये है कि मुझे सिर्फ ये इन्फॉर्मेशन नहीं देनी, अपना एक सवाल भी नोट करवाना है और कोशिश कीजिएगा कि आपका जो सवाल है वो मुख्तसर सा हो, टू द पॉइंट हो, रेलेवेंट करता हो इस शो के हवाले से। ये मत पूछिएगा फ्यूचर कैसा होगा। मैं अक्सर ये कहता हूँ कि फ्यूचर में तो जनाब बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, तो एक सवाल कि मेरा करियर कैसा होगा, शादी कब होगी, घर के अंदर कोई प्रॉब्लम है उसको बेहतर कैसे किया जा सकता है, कोई नौकरी के हवाले से कोई मसला चल रहा है, इमिग्रेशन के हवाले से कोई प्रॉब्लम है, आप बैरून मुल्क जाना चाहते हैं, कुछ सफ़र कर रहे हैं, कोई कारोबार कर रहे हैं, उसके अंदर चीज़ों को ठीक, बेहतर और मुनासिब करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप मुझे कॉल कर सकते हैं, जिसका इंशाल्लाह ताला मैं आप लोगों को जवाब जो है वो दूंगा। आज के शो के बारे में जो मैं गुफ्तगू करूंगा आप लोगों से, सबसे पहले तो हम गुफ्तगू करेंगे वन ऑफ द फेवरेट जो टॉपिक है, अक्सर ख़वातीन ख़ास तौर पे जो वाइफ हैं, जो बीवियां हैं, वो बहुत सारी ऐसी ख़वातीन हैं जो अपने खामन से बहुत ज़्यादा परेशान रहती हैं, घर के माहौल से बहुत ज़्यादा परेशान रहती हैं, तो उसको कैसे ठीक किया जाए, उसको कैसे बेहतर किया जाए, इसके बारे में थोड़ी सी बात करूंगा। फिर ख़ास तौर पे आज के शो में मैं ये बताऊंगा कि आपको कहीं पे जिस्म में कोई दर्द है, कोई तकलीफ़ है और उसको कैसे दूर किया जा सकता है, कौन सी ऐसे पढ़ाई है, कौन से ऐसे वज़ाइफ हैं जिनको पढ़ के उसको दूर किया जा सकता है। फिर जो मुनाफिकीन लोग हैं, जो हासदीन लोग हैं, जो हसद करते हैं, बिला वजह तंग करते हैं, उनसे कैसे दूर हुआ जा सकता है। और इसके साथ साथ कि आपकी लाइफ में कोई ऐसी प्रॉब्लम चल रही है जिसका ताल्लुक जो है वो आपके साथ इस तरह हो कि आप रिस्क में बेहतरी चाहते हैं, कि मेहनत भी कर रहे हैं, आपका काम भी ठीक है, सैलरी भी बहुत अच्छी है, लेकिन उसके बावजूद होता ये है कि जब महीने का एंड होता है तो जेब में 1 रुपया नहीं होता, पता नहीं बेबरकती सी होती जा रही है पैसों में, चीज़ों में, या ज़रूरियात हमारी बढ़ गई हैं, ख्वाहिशात बढ़ती जा रही हैं। उस हवाले से ये पोर्शन तो मैं खैर आपको एंड में बताऊंगा कि कौन सा ऐसा वजीफ़ा आपने करना है, कौन सी ऐसी पढ़ाई आपने करनी है कि जिसका ताल्लुक़ है आपके रिस्क के साथ, रिस्क में बरकत के साथ। फिर जिस्म में कहीं पे दर्द है, तकलीफ़ है, उसको कैसे दूर किया जा सकता है, और मुनाफिकीन और हासदीन जो हैं इनसे कैसे बचा जा सकता है, इनको अपने आप से कैसे दूर जो है वो किया जा सकता है। अब आ जाते हैं उस पहली बात के ऊपर कि एक खातून थी, वो एक बाबा जी के पास गई। ये मत सोचिएगा कि वो मेरे पास आई तो समझ भी लें तो कोई ऐसी बात नहीं। एक खातून जो है वो एक बाबा जी के पास जाती है और ये कहती है कि मेरा खामन जो है वो मेरे से प्यार नहीं करता, मेरे से सही तरह बात नहीं करता, हर वक्त गुस्से में, लड़ाई झगड़ा घर में रहता है, छोटी छोटी बात पे मुझे मारता है, डांटता है, टोकता है। तो मुझे बाबा जी को ऐसा चिल्ला करें, कोई ऐसा वजीफ़ा करें कि मेरा खामन जो है वो मेरे कब्ज़े में आ जाए और मेरी हर बात माना करें, मेरी हर ज़रूरत को माना करें। बाबा जी ने बड़े तहम्मुल से उस औरत की जो है वो बात सुनी। बात सुनने के बाद उन्होंने कहा कि अच्छा एक काम करो कि अगर तुम मुझे शेर की गर्दन से बाल तोड़ के ला दो तो मैं एक ऐसा चिल्ला करूँगा, एक ऐसा वजीफ़ा करूँगा कि तुम्हारा हस्बैंड जो है, तुम्हारा खामन जो है वो सारी ज़िंदगी तुम्हारे कंट्रोल में रहेगा, तुम्हारे काबू में रहेगा, जो तुम कहोगी वैसे करेगा। वो खातून ये सुन के बड़ी अफसरदा हुई, घर वापस आती है, अपनी सहेली के साथ सारा माजरा बयान करती है कि मैं अब शेर की गर्दन का बाल ये मैं किस तरह लेके आऊँ। उसकी सहेली उसको मशवरा देती, तुम एक काम करो, जंगल में जाओ, 1 महीने तक शेर को गोश्त डालो और 1 महीने बाद छुप के देखना कि वो आता है, खाता है। 1 महीने बाद तुम शेर के सामने जाना, उसको फिर पता चलेगा कि तुम उसकी मोहसिन हो, उसको खुराक देती हो,
وہ پھر آہستہ آہستہ تم سے مانوس ہو جائے گا. جب تم اس کے زیادہ قریب ہو جاؤ اس کے سر پہ ہاتھ پھیرنا، پھیرتے پھیرتے تم گردن کا بال جو ہے وہ توڑ لینا. اس عورت کو یہ بات ذرا کچھ بھلی لگی تو اس نے ایسا ہی کیا. وہ جنگل میں گئی، 1 ماہ تک درخت کے پیچھے چھپ کے وہ شیر کو گوشت ڈالتی رہی. کچھ عرصے کے بعد شیر ایک دن جب گوشت کھا رہا تھا وہ نکل کے اس کے سامنے آئی اور شیر نے دیکھا کہ یہ وہ عورت ہے جو مجھے گوشت ڈالتی ہے. شیر نے اس کو کچھ نہیں کہا کیونکہ شیر ایک جو ہے وہ اس پہ حملہ بھی کر سکتا تھا، اس کو کھا بھی سکتا تھا. لیکن شیر نے اس کو کچھ نہیں کہا، وہ آرام سے اپنا کھانا کھاتا رہا. یہ سلسلہ کچھ دن چلتا رہا. پھر آہستہ آہستہ ایک دن اس عورت نے کیا کیا، اس شیر کے سر پہ گردن پہ ہاتھ پھیرا اور موقع کا فائدہ اٹھا کے وہاں سے ایک بال جو ہے وہ کھینچ لیا. اب وہ آتی ہے واپس بابا جی کے پاس کہ بابا جی میں نے تو اس شیر کی گردن سے یہ بال لے آئی ہوں، اب آپ کو ایسا وظیفہ کریں کہ میرا شوہر جو ہے وہ میرے قبضے میں آ جائے. تو بابا جی نے اسے پوچھا کہ یہ آخر شیر کا بال تم کیسے لے کے؟ اس نے سارا ماجرا جو ہے وہ بیان کیا، بتایا. بیان کرنے کے بعد بابا جی نے اس کو ایک بات بولی کہ شیر جو ہے وہ ایک درندہ صفت ایک جانور ہے، وہ تمہیں کھا سکتا تھا. تم نے 1 مہینہ اس کی خدمت کی، اس کو کھانا ڈالا، اس کو پیار کیا اور موقع کا فائدہ اٹھا کے اس کی گردن سے تم نے بال جو ہے وہ نکال لیا. کیا ایک شیر میں اور انسان میں تمہیں فرق محسوس نہیں ہوتا کہ اگر تم اپنے خاوند کو 1 مہینہ کیا 2 مہینہ کیا 3 ماہ تک اگر تم پیار سے محبت سے، کیا پتہ وہ سارا دن تھکا ہارا کس طرح آتا ہے، باہر کی دنیاوی معاملات میں کس طرح وہ الجھا ہوتا ہے، اگر تم کچھ عرصہ اس کے ساتھ پیار کے ساتھ گفتگو کرو تو یہ سب سے بہترین عمل ہے کہ تمہیں کسی بھی تعویذ کی ضرورت نہیں پڑے گی. تو اس ساری گفتگو کا حاصل یہ ہوا کہ یہ صرف ضروری نہیں کہ ساری خواتین یا خواتین اسی طرح کی ہوتی ہیں، ایسی قطعاً کوئی بات نہیں ہے. اور سارے مرد جو ہیں وہ غصہ کرنے والے ہوتے ہیں، قطعاً ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ صرف کہنے کا مقصد یہ ہے کہ زمانہ اتنا تیز ہو گیا، ہم چاہتے ہیں کہ ہر چیز ہمیں جلدی جلدی مل جائے. تو ہم لوگوں کو انسانوں کے ساتھ جو ہمارا رویہ ہے، جو برتاؤ ہے، جو پیار ہے، خاص طور پہ آپ کے گھر کے اندر، کہ اگر آپ کوئی پیار کے بولتے ہیں، وقتی طور پہ آپ کو رسپانس نہیں ملتا تو کوئی بات نہیں، آپ کچھ عرصہ انتظار کریں. کچھ عرصے کے بعد آہستہ آہستہ چیزیں بہتری کی طرف جانا شروع ہو جاتی ہیں. اپنے مزاج میں تحمل مزاجی، عاجزی، انکساری، پیار، محبت اور اپنے ہونے کا احساس آپ دلا سکتے ہیں دوسرے شخص کو اگر آپ اپنے مزاج میں تھوڑی سی تبدیلی لے کے آتے ہیں. تو کوئی بھی پرابلم یا کوئی بھی پریشانی جو ہے وہ بیٹھے بٹھائے نہیں آتی. ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ پرابلم، مصیبتیں، پریشانی کہیں نہ کہیں ہماری کوئی نہ کوئی غلطی ہوتی ہے یا ہم لوگ اپنی غلطیوں کا اقرار نہیں کرنا چاہتے، تو یہ ساری چیزیں دیکھنے میں آتی ہیں. تو یہ آج تھوڑا سا گفتگو کا آغاز تھا. آج کے شو کے حوالے سے یہ بتاؤں کہ اگر جسم میں کہیں پہ درد ہے، اور سب سے امپورٹنٹ چیز کہ آپ جو منافقین لوگ ہیں، جو حسد کرنے والے لوگ ہیں، تنگ کرنے والے لوگ ہیں، آپ ان کو اپنا دشمن بھی کہہ سکتے ہیں یا کوئی ایسا ورڈ آپ یوز کریں کہ ان کو کیسے دور کیا جائے اپنے آپ سے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ رزق میں برکت کہ وہ کس طرح جو ہے ہو سکتی ہے. تو قرآن پاک کی بڑی خوبصورت ایک سورہ ہے، سورہ مائدہ. اگر آپ سورہ مائدہ کو 3 دفعہ روزانہ پڑھ لیتے ہیں یا آپ اس کو 3 دفعہ پانی پہ پڑھ کے دم کر کے اس کا پانی کا استعمال کر سکتے ہیں، یا اگر آپ کو جسم میں کہیں پہ بھی درد ہے، کسی بھی حصے میں کوئی تکلیف ہے، تو سورہ مائدہ کا دم شدہ پانی آپ اگر اس جگہ پہ اس کا چھڑکاؤ کریں یا اس کو لگائیں. اور یہ ساری چیزیں ہیں ناف سے اوپر، کہ آپ نے اپنی ناف سے اوپر اگر جسم کے کسی حصے میں کوئی درد ہے، کوئی تکلیف ہے، تو آپ نے اس پانی کا چھڑکاؤ یا اس پانی کو اس حصے میں آپ لگا سکتے ہیں. اس سے بھی فرق اور فائدہ پڑے گا. اور امپورٹنٹ بات اس کے اندر یہ سورہ مائدہ پڑھنے کی کہ جو منافقین لوگ ہیں، حسد کرنے والے جو لوگ ہیں، جو آپ کو خوش نہیں دیکھنا چاہتے ہیں، ان سے آپ کی جدائی پیدا ہو کہ وہ اپنے گھر خوش، آپ اپنے گھر خوش، وہ اپنی مرضی سے جو مرضی کریں، آپ اپنی مرضی سے جو مرضی کریں. اور اگر اس کا پانی جو ہے
دم کر کے اس میں تھوڑا سا شہد بھی اگر آپ ملا لیں تو یہ طب نبوی میں موجود ہے، تو اس سے زیادہ جلدی اثرات میں فائدہ ہوتا ہے. تو یہ ضرور آپ کیجیے گا. میری دعائیں آپ تمام لوگوں کے ساتھ ہیں. آپ تمام لوگ جو کالز کرتے ہیں ان تمام لوگوں کا میں شکریہ ادا کروں گا کہ آپ لوگ کا فیڈ بیک بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے. جاتے جاتے مولا علی علیہ السلام کا قول میں بتا دوں کہ مولا یہ فرماتے ہیں کہ برے سلوک کی مخالفت جو ہے وہ اچھے برتاؤ سے کیا کرو. آپ کے ساتھ جو مرضی لوگ برا سلوک کریں، لیکن یہ ہے کہ کوشش کیا کریں کہ اس کا جو رپلائی ہے وہ آپ اچھے انداز میں دیا کریں. باقی آپ لوگ سمجھدار ہیں، آپ کو پتہ ہے کیا کرنا ہے. میری بہت ساری دعائیں آپ لوگ کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا.